नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सिरात मुस्तक़ीम में आप सबको खुशामदीद। पिछले सबक में अल्लाह ताला नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुखातिब होते हुए फरमाते हैं कि आप इस वही की पैरवी कीजिए जो आपकी तरफ आपके परवरदिगार की तरफ से नाजिल हुई है कि अल्लाह के सिवा कोई इलाह नहीं, और मुश्रिकों से किनारा कश कीजिए। अगर अल्लाह चाहता तो ये लोग शिरक ना करते, और हमने आपको इन पर मुहाफ़िज़ नहीं बनाया, ना ही आप इनके ज़िम्मेदार हैं। फिर अल्लाह ताला फरमाते हैं मुसलमानों से मुखातिब होते हुए कि ये लोग अल्लाह के सिवा जिनको पुकारते हैं इन्हें गाली ना दो, वरना ये लोग जहालत की वजह से चिढ़ कर अल्लाह को गाली देंगे। इसी तरह हमने हर ग्रोह के अमल को खुशनुमा बना दिया है, फिर इन्हें अपने परवरदिगार की तरफ ही लौट कर जाना है, तो जो कुछ ये करते रहे इसकी इन्हें वो ख़बर दे देगा। फिर अल्लाह ताला फरमाते हैं कि ये लोग अल्लाह की पुख्ता कस्में खाते हैं कि अगर इनके पास मौजज़ा आ जाए तो वो ज़रूर इस पर ईमान ले आएंगे। आप इन्हें कहिए कि मौजज़ा तो अल्लाह के पास है, अगर कोई मौजज़ा भी आ जाए तब भी ये ईमान नहीं लाएंगे। फिर अल्लाह ताला फरमाते हैं कि हम इनके दिलों को और इनकी आँखों को ऐसे ही फेर देंगे जैसे वो पहली बार भी इस कुरान पर ईमान नहीं लाए, और इन्हें इनकी सरकशी में ही भटकता छोड़ देंगे। हमारा आज का सबक आयत नंबर 111 से लेकर 115 तक है, तो आज का सबक शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वलौ अन्ना नज़्ज़लना इलैहिमुल मलाइकता वकल्लमहुमुल मौता वहशरना अलैहिम कुल्ला शैइन कुबुलन मा कानू लियुमिनू इल्ला अन यशा अल्लाहु वलकिन्ना अक्सरहुम यजहलून। और अगर हम इनकी तरफ फरिश्ते भी नाजिल कर देते और इनसे मुर्दे कलाम भी करते और हर चीज़ को इनके सामने ला इकट्ठा करते, तो भी ये ईमान लाने वाले ना थे मगर जिसके मुतालिक अल्लाह चाहता, लेकिन इनमें से अक्सर नादानी की बातें करते हैं। अब पिछली आयत के साथ इसे रिलेट करने से मतलब समझ में आएगा कि कफ़ार के किसी हिस्सी मुआवजे के मुतालबे का जवाब दिया जा रहा है। यहाँ इन बदबख्तों का हाल ये है कि अगर अल्लाह ताला इन पर फरिश्ते भी नाजिल करते जो इनके सामने गवाही देते कि ये पैगम्बर वाकई अल्लाह का रसूल है और ये किताब वाकई मंजिल मन अल्लाह है, और कब्रों से मुर्दे उठकर इनको बताते कि वाकई जो कुछ ये पैगम्बर कहता है सच कहता है, और मरने के बाद के हालात कुछ हम देख चुके हैं, बल्कि लाख मौजज़े भी अगर इनको दिखा दिए जाएं तो ये कह देंगे कि ये साफ़ जादू है या हमारी नज़रबंदी की गई है, या फिर भी ये लोग ईमान लाने की तरफ नहीं आएंगे। इन यशाअल्लाहु का यहाँ मतलब ये है कि कोई एक आदमी भी अगर ईमान ले आता है जिसके नसीब में होता है। दूसरा मतलब ये है कि अगर अल्लाह की मशीयत में होता तो ये सब ही ईमान ला सकते थे, मगर इस तरह का जबरी ईमान ना अल्लाह की मशीयत में है, ना इसका इन्हें कोई फ़ायदा है। ये ख़िताब हम मुसलमानों की तरफ भी ले सकते हैं जो ये चाहते हैं कि अगर इनके मौजज़े के मुतालबे की हुज्जत पूरी कर दी जाए तो शायद ये काफ़िर लोग ईमान ले आएँ। यहाँ उन मुसलमानों को बताया जा रहा है कि ये नादानी की बातें हैं, इनसे ईमान लाने की तवक्का रखना फ़ुज़ूल है। आयत नंबर 112। वकज़ालिका जअलना लिकुल्लि नबिय्यिन अदुव्वन शयातीनल इंसी वल जिन्नि युही बअदुहुम इला बअदिन ज़ुख़रुफ़ल क़ौलि ग़ुरूरा वलौ शाअ रब्बुका मफ़अलुहु फ़ज़रहुम वमा यफ़्तरून। इस तरह हमने शैतान सीरत इंसानों और जिन्नों को हर नबी का दुश्मन बना दिया, जो धोखा देने की गर्ज़ से कुछ खुश आइंदा बातें एक दूसरे के कानों में फूंकते रहते हैं, और अगर तुम्हारा परवरदिगार चाहता तो वो ऐसा ना कर सकते। सो इन्हें इनके हाल पर छोड़ दीजिए और इन बातों में भी जो वो इफ्तरा करते हैं। यहाँ अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि ऐसी बातें, ये तदबीरें और ये प्रोपेगंडे हर नबी को पेश आए हैं। सब शैतानी क़ुव्वतें अंबिया के मुकाबले में डट कर आ खड़ी होती थीं, और इन दुश्मनों में सिर्फ इंसान ही नहीं होते बल्कि शैतान भी शामिल होते हैं जो अपने दोस्तों के दिलों में कई खुश आइंदा तदाबीर अलका करते रहते हैं और इस्लाम और पैगम्बर के ख़ात्मे के लिए तदाबीर भी सोचते हैं।
نیز وہ کچھ ایسی تدبیریں پیش کرتے ہیں جو بظاہر اچھی معلوم ہوتی ہیں لیکن اصل میں وہ مکر و فریب ہوتا ہے، جیسے یہودیوں نے یہ تدبیر کی تھی کہ کچھ یہود ایمان لے آئیں پھر تھوڑے عرصے بعد مرتد ہو جائیں، یا جیسے مشرک کہتے تھے کہ کیسی عجیب بات ہے کہ مسلمان اللہ کے مارے ہوئے مردار کو تو حرام سمجھتے ہیں اور اپنے مارے ہوئے کو ذبح قرار دیتے ہیں اور حلال قرار دیتے ہیں۔ آیت نمبر 113 وَلِتَصْغَىٰ إِلَيْهِ أَفْئِدَةُ الَّذِينَ لَا يُؤْمِنُونَ بِالْآخِرَةِ وَلِيَرْضَوْهُ وَلِيَقْتَرِفُوا مَا هُمْ مُقْتَرِفُونَ۔ اور وہ ایسے کام اس لیے بھی کرتے تھے کہ جو لوگ آخرت پر ایمان نہیں لاتے ان کے دل ادھر مائل ہوں، نیز وہ اسے پسند کر لیں اور وہ برائیاں کرتے چلے جائیں جو اب کر رہے ہیں۔ جہاں پچھلی آیات میں اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ ایسے جن اور انسان جو ہے وہ تدابیر کرتے ہیں، شیطانی تدابیر، یہاں پہ ان کی ریزن بتائی جا رہی ہے کہ ایسے مکر و فریب والی تدابیر یہ شیطان اس لیے کرتے ہیں کہ جن لوگوں نے ایمان لانے کا ارادہ کر لیا ہے وہ بھی اس سے پھر جائیں اور یہ سمجھ لیں کہ ہم پہلے سے جس دین پر قائم ہیں وہی دین حق ہے اور درست ہے، پھر اپنی تمام مساعی اور اپنی تمام کوشش اسی پرانے دین کی مدافعت میں صرف کر دیں۔ آیت نمبر 114 أَفَغَيْرَ اللَّهِ أَبْتَغِي حَكَمًا وَهُوَ الَّذِي أَنزَلَ إِلَيْكُمُ الْكِتَابَ مُفَصَّلًا وَالَّذِينَ آتَيْنَاهُمُ الْكِتَابَ يَعْلَمُونَ أَنَّهُ مُنَزَّلٌ مِّن رَّبِّكَ بِالْحَقِّ فَلَا تَكُونَنَّ مِنَ الْمُمْتَرِينَ۔ کیا میں اللہ کے سوا کسی اور منصب کی تلاش کروں حالانکہ اسی نے پوری تفصیل کے ساتھ تمہاری طرف کتاب نازل کی ہے، اور جن لوگوں کو ہم نے کتاب دی ہے وہ جانتے ہیں کہ یہ کتاب آپ کے پروردگار کی طرف سے حق کے ساتھ نازل ہوئی ہے، لہٰذا آپ شک کرنے والوں میں سے نہ ہوں۔ یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا خطاب مشرکین مکہ کو ہے جنہوں نے کہا تھا کہ یہود اور نصارہ دونوں اہل کتاب بھی ہیں اور عالم بھی ہیں، لہٰذا آپ ان میں سے کسی کو ثالث تسلیم کر لیں اور ہم جو فیصلہ دے کر ہم میں سے کون راہ حق پر ہے یا صلح یا سمجھوتے کی کوئی راہ نکال لیں۔ ان کی اس تجویز کا جواب اللہ تعالیٰ یہاں فرما رہے ہیں، میرا حکم صرف اللہ تعالیٰ کا ہے، ایسا فرما دیجئے جس نے ایسی کتاب نازل فرمائی ہے جس میں ہدایت کی وہ ساری باتیں آ گئی ہیں جو تورات اور انجیل میں ہیں، اس کے علاوہ یہ باتیں بھی ان کو بتائی جاتی ہیں جو اپنی کتابوں کے ساتھ انہوں نے سلوک کیا، ان کے معنی چینج کر لیا، آیات میں تحریف کر دی یا کچھ آیات کو چھپا ہی لیا، تو کیا میں اللہ کو چھوڑ کر ایسے غلط کار لوگوں کو اپنا منصف تسلیم کر لوں؟ یہ کبھی نہیں ہو سکتا۔ اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ان لوگوں کو یہ جواب ہے۔ مزید اللہ تعالیٰ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے فرما رہے ہیں کہ ہرگز شک میں نہیں پڑنا کہ اہل کتاب یہ بات خوب سمجھتے ہیں کہ یہ کتاب قرآن اللہ کی طرف سے نازل شدہ ہے اور حقائق پر مبنی ہے، اگرچہ زبان سے اقرار کریں نہ کریں۔ الدین سے مراد مسلمان بھی ہو سکتے ہیں جن کے بارے میں کسی قسم کے شک کی گنجائش ہی نہیں کہ صحابہ کرام کی جماعت قرآن کو ہدایت کا سرچشمہ، منزل من اللہ اور ٹھیک ٹھیک امر حق کی نشاندہی کرنے والی کتاب سمجھتی ہے۔ آیت نمبر 115 وَتَمَّتْ كَلِمَاتُ رَبِّكَ صِدْقًا وَعَدْلًا لَا مُبَدِّلَ لِكَلِمَاتِهِ وَهُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ۔ اور آپ کے پروردگار کی بات سچائی اور انصاف کے اعتبار سے کامل ہے اور اس کے فرامین میں کوئی تبدیل کرنے والا نہیں، سب کچھ سننے والا اور جاننے والا ہے۔ قرآن پاک کی تمام تر خبریں سچی ہیں۔ یہاں اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ اس کتاب میں توحید باری تعالیٰ پر اتنے دلائل آ چکے ہیں جن سے حق نکھر کر سامنے آ چکا ہے۔ آپ کے پروردگار کے فرامین سچائی اور انصاف پر مبنی ہیں۔ اس کتاب کی تمام تر خبریں سچی ہیں اور اس کے احکام معتدل اور منصفانہ ہیں۔ کسی کی مجال نہیں کہ ان احکام و فرامین میں کسی طرح کا رد و بدل کر سکے یا کسی آیات کو چھپا لے یا اپنی طرف سے کچھ اضافہ یا کمی کر لے۔ تو ہمارا آج کا سبق یہیں تک تھا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ قرآن پاک کے احکامات پر ہمیں عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ پاک ہمیں ہدایت دے کہ جس کے بعد گمراہی نہ ہو۔ ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك
استغفرک و اتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔